کہ بدل ہی جاتا یہ سارا نظام دنیا کا، بات کوئی نہیں بات، کہ بدل ہی جاتا یہ سارا نظام دنیا کا، علی نے معجزہ ایسا کہاں دکھایا ہے، بدل ہی جاتا جو سارا نظام دنیا کا، علی نے معجزہ ایسا کہاں دکھایا ہے، علی کے حکم سے کل کائنات پلٹی تھی، یہ کس نے کہہ دیا سورج پلٹ کے آیا ہے، بدل ہی جاتا یہ سارا نظام دنیا کا، علی نے معجزہ ایسا کہاں دکھایا ہے، علی کے حکم سے کل کائنات پلٹی تھی، یہ کس نے کہہ دیا سورج پلٹ کے آیا ہے۔ اور چار مصرے اور کہ تیزری آپ کو مبارک ہو، تیزری آپ کو مبارک ہو، ہم سے بارہ دری کی بات کرو، کہ تیزری آپ کو مبارک ہو، ہم سے بارہ دری کی بات کرو، اور ہے تو گونگا جواب دیتا ہے، ہے تو گونگا جواب دیتا ہے، اس سے جب بھی علی کی بات کرو، کہ ہے تو گونگا جواب دیتا ہے، اس سے جب بھی علی کی بات کرو۔ اور یہ چار مصرے اور دیکھ لیں کہ جنت کو جب ملا نہیں رستہ غدیر کا، جنت کو جب ملا نہیں رستہ غدیر کا، رضوان دیکھنے لگا نقشہ غدیر کا، جنت کو جب ملا نہیں رستہ غدیر کا، رضوان دیکھنے لگا نقشہ غدیر کا، اور رانا منافقین کے اب تک نہ پہنچے ہاتھ، اتنی بلندیوں پہ ہے مولا غدیر کا، کہ رانا منافقین کے اب تک نہ پہنچے ہاتھ، اتنی بلندیوں پہ ہے مولا غدیر کا۔ اور ایک نعرہ صلوات پڑھ دیں کہ تاریخ بتاتی ہے بتاتی ہی رہے گی، کہ تاریخ بتاتی ہے بتاتی ہی رہے گی، کٹوا دیے سر حق نے مگر من نہیں بدلا، کہ تاریخ بتاتی ہے بتاتی ہی رہے گی، کٹوا دیے سر حق نے مگر من نہیں بدلا، اور حیدر کی محبت میں زباں اپنی کٹا دی، میسم نے کبھی اپنا ڈیسیزن نہیں بدلا، کہ حیدر کی محبت میں زباں اپنی کٹا دی، میسم نے کبھی اپنا ڈیسیزن نہیں بدلا۔ اور ایک نعرہ صلوات پڑھ دیں کہ بولے عباس یہ پانی ہمیں منظور نہیں، مطلب دیکھیں کہ بولے عباس یہ پانی ہمیں منظور نہیں، تشنگی صبر کی منزل میں ہے مجبور نہیں، کہ بولے عباس یہ پانی ہمیں منظور نہیں، تشنگی صبر کی منزل میں ہے مجبور نہیں، اور کربلا ذہن میں رکھ کر جو سفر کرتا ہے، کربلا ذہن میں رکھ کر جو سفر کرتا ہے، خلد بھی ایسے مسافر کے لیے دور نہیں، کہ کربلا ذہن میں رکھ کر جو سفر کرتا ہے، خلد بھی ایسے مسافر کے لیے دور نہیں۔ اور بن علی دیکھیں کہ بن علی خلد بری مانگنے والے، سن لے شاید نئی بات ہو شاعری کی دنیا میں، کہ بن علی خلد بری مانگنے والے سن لے، نیم کے پیڑ پہ آتے کبھی انگور نہیں، کہ بن علی خلد بری مانگنے والے سن لے، نیم کے پیڑ پہ آتے کبھی انگور نہیں۔ اور چار مصرے اور یاد آ گئے سماعت کر لیں، کہ نیم کے پیڑ پہ آتے کبھی انگور نہیں، کہ ملی نہ عرش پہ
جب روٹیاں فرشتوں کو، بات ہو شک بات ہو، یہ دیوبند سے فتویٰ جاری ہوا تھا کہ ملی نہ عرش پہ جب روٹیاں فرشتوں کو، درے حسین پہ آ کر سوال کرنے لگے، ملی نہ عرش پہ جب روٹیاں فرشتوں کو، درے حسین پہ آ کر سوال کرنے لگے، اور وہ روکنے کو چلے تھے حسین کا ماتم، بنی نہ بات تو کوا حلال کرنے لگے، کہ وہ روکنے کو چلے تھے حسین کا ماتم، بنی نہ بات تو کوا حلال کرنے لگے۔ اور چاند سے اور دیں کہ علی کا نام مچھلی پر لکھا دریا میں چھوڑ آئے، آپ دیکھیں کہ بات ہو کہ علی کا نام مچھلی پر لکھا دریا میں چھوڑ آئے، کوئی پانی کے اندر بھی دیا جلتا ہوا دیکھے، کہ علی کا نام مچھلی پر لکھا دریا میں چھوڑ آئے، کوئی پانی کے اندر بھی دیا جلتا ہوا دیکھے، اور ہزاروں سر چلے آئیں گے اس کی منہ دکھائی کو، علی کی تیز سے کوئی ذرا گھونگھٹ اٹھا دیکھے، ہزاروں سر چلے آئیں گے اس کی منہ دکھائی کو، علی کی تیغ سے کوئی ذرا گھونگھٹ اٹھا دیکھے۔